बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज है के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, दिन ब दिन दुनिया के अंदर कशीदगी जो है बढ़ती चली जा रही है। यूएस, इजराइल और ईरान जंग के अंदर बाकी मुमालिक इस टाइम पर इस तरीके से एम्ब्रॉयल हो चुके हैं कि अब निकलना मुश्किल नजर आ रहा है। पूरी दुनिया एनर्जी और ऑयल क्राइसिस का सामना कर रही है। पाकिस्तान को भी इसी ऑयल क्राइसिस का सामना है। ईरान ने एक बहुत बड़ा दावा किया है और वो दावा यह किया है कि एक और F-35 यूएस का उन्होंने गिरा दिया। इससे पहले F-35 को नुकसान पहुंचाने का दावा कर चुका है और इस हवाले से CNN ने रिपोर्ट किया है कि वाकई में इसकी कंफर्मेशन यूएस के 3 सोर्सेज दे रहे हैं। CNN के मुताबिक उन्होंने एक वीडियो जियोलोकेट की है। वो जियोलोकेट की हुई वीडियो खुजिस्तान प्रोविंस की है, जो कि सेंट्रल ईरान में मौजूद है, जो कि कारून ब्रिज जो 470 किलोमीटर साउथ है तेहरान से, वहां की वीडियो है जहां सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है। यूएस सोर्सेज ने CNN को बताया है कि ये जितनी भी सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन है ये अभी जारी इसलिए है कि क्रू का पता लगाया जा सके। एक तरफ ईरान ये कह रहा है कि F-35 गिरा दिया, जो कि यूएस के लिए एक बहुत बड़ा धज्जा, क्योंकि 5th जनरेशन एयरक्राफ्ट स्टेल्थ एयरक्राफ्ट है और अगर स्टेल्थ एयरक्राफ्ट को गिराया जा सकता है तो इसका मतलब है कि अब कुछ भी किसी भी तरीके से महफूज नहीं है। इससे पहले F-35 तैयारे को जो डैमेज पहुंचाया गया वो भी यूएस के लिए एक बहुत बड़ा डैमेज था। लगता है कि यूएस पेट्रो डॉलर जो है वो इस टाइम पर मुतजलजल होता हुआ नजर आ रहा है। दुनिया के अंदर नई इकोनॉमीज ग्लोबल इकोनॉमीज के तौर पर इमर्ज कर रही हैं। यूएसए की हेजमनी इस टाइम पर पूरी दुनिया से हटती हुई नजर आ रही है। यूएस एक सुपर पावर और इकोनॉमिक पावर और ग्लोबल सुपर पावर के तौर पर, मिलिट्री पावर के तौर पर अब अपने पंजे वीकन करता हुआ नजर आ रहा है और सब कुछ इजराइल के पीछे है। ईरान की जंग 6ठे हफ्ते के अंदर दाखिल की है। CBS न्यूज के मुताबिक एक और सिचुएशन वहां चल रही है और वो अजीबो गरीब सी है कि आज ही 3 जनरल्स को फायर कर दिया है पीट हेगसेथ, सेक्रेटरी ऑफ वॉर, जो किसी जमाने में यूएस सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस का ओहदा होता था। उसके मुताबिक सेक्रेटरी पीट हेगसेथ ने फौज के चीफ ऑफ स्टाफ जनरल रैंडी जॉर्ज को ओहदा छोड़ने के अहकाम जारी कर दिए। हेगसेथ चाहते थे कि जनरल रैंडी जॉर्ज की जगह एक ऐसा अफसर के ओहदे पर लाया जाए जो अमेरिकी फौज के लिए सदर ट्रंप और उनके विजन के एन मुताबिक काम करे, ना कि सवाल पूछे। अब तक सेक्रेटरी दफा 1 दर्जन से ज्यादा सीनियर फौजी अफसरान को इनके ओहदों से हटा चुके हैं 2025 के अंदर भी, और एन जंग के दौरान 3 जनरल्स को आज हटाए जाना सवालिया निशान खड़ा करता है। बैनुल अक़वामी मीडिया के मुताबिक कौम के नाम अपने ताजा तरीन खिताब के अंदर सदर ट्रंप अंदाजों के बरक्स कोई वाज़ेह मंसूबा पेश नहीं कर सके। ताहम उनका यह जरूर कहना था कि अमेरिका ईरान में अपने स्ट्रेटेजिक अहदाफ हासिल करने के करीब है और यह कि आइंदा 2 से 3 हफ्तों के दौरान ईरान पर शदीद हमले किए जाएंगे, और उसका हम लोगों को मामला होता हुआ नजर भी आया। पिछले 1-2 दिन के अंदर बहुत तेजी से बमबारी की जाने लगी। CNN की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान के तकरीबन निस्फ मिसाइल लॉन्चर्स अब भी महफूज हैं, जबकि हजारों यकतरफा हमला आवर ड्रोन्स भी इसके जखीरे में अभी भी मौजूद है। रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान की तकरीबन 50% ड्रोन सलाहियत बदस्तूर मौजूद है, जबकि साहिली दफा के लिए इस्तेमाल होने वाले क्रूज मिसाइल की बड़ी तादाद भी इस टाइम पर सेफ पड़ी हुई है। ये मिसाइल आबनाए हुर्मुज के जो जहाज को खतरा है, बेसिकली जहाज रानी को खतरा है, उसमें डालने में अहम सलाहियत रखते हैं। डोनाल्ड ट्रंप की स्टेटमेंट का इंतजार था 3 अप्रैल की स्टेटमेंट का कि शायद मामलात को कर्टेल करने की बात की जाए, शायद मामलात को ठंडा करने की बात की जाए, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने तो और ही ज्यादा जलती पे तेल छिड़कने का काम किया। सुने जरा। We're going to hit them extremely hard over the next 2 to 3 weeks. We're going to bring them back to the Stone Ages where they belong. स्टोन एजेस, लेकिन ईरानी लीडरान भी और ईरानी अवाम भी इस टाइम पर पूरा दिफा करने और मुंह तोड़ जवाब देने के लिए यूएस को तैयार है। इससे पहले सदर ट्रंप ने 2 अप्रैल को ये बात इससे मुबर्रा होते हुए कि उनकी कोई स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज की कोई जिम्मेदारी है, उस पर क्या कहा, जरा वो भी सुन लीजिए। So to those countries that can't get fuel, many of which refuse to get involved in the decapitation of Iran, we had to do it ourselves. I have a suggestion. Number 1, buy oil from the United States of America. We have. And number 2, build up some delayed courage. Should have done it before, should have done it with us, as we asked. Go to the strait and just take it, protect it, use it for yourselves. Iran has been essentially decimated. The hard part is done, so it should be easy. And in any event, when this conflict is over, the strait will open up naturally.
जंग खुद शुरू की, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खुला हुआ था, उसको बंद करवा दिया। उसके बाद ये इल्जाम लगाया सारे ममालिक के ऊपर कि ये तो आपकी जिम्मेदारी है कि आप इनको खुलवाएं। फिर कहा कि इसके पैसे भी जो हैं वो गल्फ ममालिक से लेंगे। डोनाल्ड ट्रंप इस टाइम पर खुद बौखलाए हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन ये बौखलाहट पूरी दुनिया को बहुत शदीद शिकंजे में लिए हुए, और उसके अंदर पाकिस्तान भी कुछ मुख्तलिफ नहीं है। कल रात को पाकिस्तान के जो पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से अवाम के ऊपर एक बम फेंका गया, उस बम ने मुतजलजल कर दिया पूरी कौम को। अली परवेज मलिक, पेट्रोलियम मिनिस्टर, ने क्या अनाउंस किया कल रात को, सुने जरा। एक बड़ी बैठक हुई जिसमें वजीर आजम साहब खुद मौजूद थे, सारे वुज़रा आला मौजूद थे, फौजी क़यादत मौजूद थी। फैसला किया गया पेट्रोल की नई कीमत 458 रुपीज 40 पैसा, डीजल की नई कीमत 520 रुपए 35 पैसे के ऊपर रखा जाए। हुकूमत मजबूरन अपने मुआहिदों के तहत, अपने वादों के तहत और एक जिम्मेदारी के तहत इस कीमत को आगे पास कर रही है। अब ऊंट के मुंह में जीरा डालने के लिए अवाम के मामलात को, गरीब अवाम के, गरीब तबके के मामलात को जरा सा ईज डाउन करने के लिए औरंगजेब ने, मोहम्मद औरंगजेब जो कि फाइनेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने क्या रिलीफ अनाउंस किया, वो सुन। मोटरसाइकिल्स, टू व्हीलर्स के लिए 100 रुपए पर लीटर, 20 लीटर्स हर महीने के लिए, और ये अगले 3 महीने के लिए ये जो सब्सिडी है ये दी जाएगी। अब यहां तक मामला नहीं रुकता। ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा है कि मामला तो गड़बड़ है, पूरी दुनिया के अंदर गड़बड़ है, लेकिन जो कीमतों की सूरत है इसके अंदर असरात इसी जंग का नतीजा है, और निजात को नजर नहीं आ रही है। सुने सर। पाकिस्तान में एक तारीखी किरदार अदा कर रहा है जो न सिर्फ इस खिते में बल्कि दुनिया की तारीख में जो है याद रखा जाएगा। इसके इफेक्ट्स जो है सारी दुनिया में महसूस किए जा रहे हैं, महंगाई की सूरत में, तेल की कीमतों की सूरत में। उन इफेक्ट से भी निजात हासिल होगी इस कामयाबी से। ऑपोजिशन इस टाइम पर एपीसी बुलाने और एहतजाज करने की पूरी तैयारी कर चुकी है। एपीसी बुलाएगी कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के अंदर ये सबसे बड़ा इजाफा है पूरी मुल्क के अंदर, पूरी कौम के अंदर। किसी जमाने में इस हुकूमत के आने के टाइम पर इतनी ही कीमत थी जितनी कीमत एक ही बारी में, एक ही रात में बढ़ा दी गई है, और इसके जो रेपरकशंस होंगे वो भी देखने वाले होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने क्या कहा, सुने जरा। वज़ीर आज़म साहब को मैं डायरेक्टली कहता हूँ, आपने 3 मरतबा आवाम को एड्रेस करके उनका हमदर्द बन के मुबारकबादें लेके आवाम के साथ धोखा किया, इसमें कोई शक नहीं है। ईरान के जंग से 96 कंट्रीज में प्राइस में रद्द-बदल हुआ है, लेकिन पाकिस्तान वियतनाम के बाद पहला मुल्क है जिसमें सबसे ज्यादा प्राइस में इंक्रीज हुई है। हुकूमत नाकाम हो चुकी है। अगर आप IMF के साथ डील करने में नाकाम रहे हैं, आवाम को सीधा साधा बताओ, आप होर्डिंग, स्मगलिंग और जखीरांदोजी का नहीं रोक सके। पेट्रोलियम लेवी इस वक्त 160 रुपए, हमारे दुश्मनी सही, लेकिन हमारा पड़ोस, वहाँ उन्होंने एक्साइज ड्यूटी लगी थी, उसको 13 रुपए से 3 रुपए पे लेके आए ताकि आवाम पे बर्डन पास ऑन ना कर सके। आप अपने शाखर्चियों की वजह से लेवी को नहीं कम कर रहे हैं। जमात इस्लामी के अमीर हाफिज नईमुर रहमान ने भी एहतजाज का इंदिया दे दिया और कहा है कि अब प्रोटेस्ट होगा, इस कीमत को वहशियाना करार दे दिया। हुकूमत ने पेट्रोल बम फेंका है आवाम पर, वहशियाना कार्रवाई की है, किसी सूरत में भी ये काबिल कबूल नहीं है। 137 रुपए का इजाफा, यानी पहले 55 रुपए का इजाफा कर दिया, फिर 137 रुपए, अब गोया तकरीबन 450 नहीं 458 रुपए का पेट्रोल पाकिस्तान के गरीब और मिडिल क्लास लोग खरीदेंगे। इसी तरह 520 रुपए का डीजल खरीदेंगे। ये 184 रुपए का इजाफा किया है। अपनी अय्याशियां खत्म नहीं करना चाहते, आज से ही एहतजाजी तहरीक शुरू कर रहे हैं। अब मामला सिर्फ 137 रुपए पेट्रोल पे नहीं है, बल्कि 184 रुपए डीजल की कीमत बढ़ने के हवाले से भी है। और सब सवाल कर रहे हैं कि अगर कम करना था कुछ तो पेट्रोलियम लेवी कम करते, अगर कम करना था तो वो टैक्स कम करते जो क्लाइमेट के हवाले से लिया जा रहा है 2.5 रुपए फी लीटर, उसको ही कम कर देते। चाहे ये सिंबॉलिक ही होता, हुकूमत की तरफ से कुछ होता हुआ नजर तो आता। अब ये खबर आ रही है कि वजीर आजम शहबाज शरीफ कुछ देर में कौम से खिताब करेंगे। इससे पहले ये बात हो रही थी कि वजीर आजम साहब ने खुशखबरी देने के लिए खुद अनाउंसमेंट की, लेकिन जब बुरी खबर आई तो फिर मिनिस्टर्स के जरिए ये अनाउंसमेंट क्यों करवाई गई, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नुक्ता उठाया था। लेकिन यादें माजी अजाब है यार, अब छीन ले मुझसे हाफिजा मेरा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में कीमतें बढ़ी थी तो उन्होंने क्या क्या कहा था, सुने जरा। पेट्रोल और तेल की कीमतें जो बढ़ाई हैं वो रात के अंधेरे में बढ़ाई हैं। अब बताएं कि रात के अंधेरे में तो डाके पड़ते हैं ना, इतनी आवाम की जेबों को बहुत बड़ा डाका है। तेल
की जो कीमत है हुकूमत को 70 रुपए फी लीटर फिल फॉर उसमें कमी करनी चाहिए। उससे फायदा क्या होगा, आपकी इन्फ्लेशन कम होगी और आम आदमी को रिलीफ होगा और हुकूमत को कोई नुकसान नहीं होगा। आम के ऊपर पेट्रोल बॉम्ब बिजली बन के गिरा है। पेट्रोल महंगा होता है, बिजली महंगी होती है, आटा महंगा होता है, आपकी रोटी महंगी होती है, हर चीज महंगी होती है। सबकी सरकारी गाड़ियां नहीं है, फर्राटे भरती हुई मर्सिडीज नहीं है जिनके अंदर सरकारी पेट्रोल डलता है। रात के अंधेरे में पेट्रोल की कीमत में चोरी से इजाफा कर दिया। बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि अगर ये रियासत मदीना का रमजान के लिए अवाम को तोहफा है तो इस पे सवाए जो है वो शर्म के और क्या कहा जा सकता है। 12 रुपए पेट्रोल रात के अंधेरे में तुम्हें बढ़ाने में शर्म नहीं आई? ईद की आमद है। अब मुझे ये बताओ कि जो लोग अपने मोटरसाइकिल्स में, अपनी गाड़ियों में पेट्रोल डलवाएं या अपने बच्चों के लिए रोटी लें। 12 रुपए फी लीटर पेट्रोल की कीमत में इजाफा, रिकॉर्ड इजाफा। ये हुकूमत एक मुआशी ड्रोना ख्वाब बन चुकी है। क्या आपको पाकिस्तानी आवाम की चीखें सुनाई दे रही हैं? रोटी सस्ती करो, आज पेट्रोल फिर महंगा कर दिया, रोटी कहाँ से सस्ती हो? क्या कहेंगे आप लोग ये सारी चीजें सुनकर? अभी आप ही डिसाइड करें। लेकिन हुकूमत ने इस सारी चीज को ईज डाउन करने के लिए, पता नहीं ईज डाउन हुई है या नहीं हुई, लेकिन ईज डाउन करने के लिए कुछ रिलीफ के पैकेजेस अनाउंस किए और उन रिलीफ के पैकेजेस के अंदर ये है कि मोटरसाइकिलिस्ट को हर लीटर के ऊपर 100 रुपए रिलीफ दिया जाएगा, फार्मर्स को 1500 रुपए रिलीफ दिया जाएगा, इंटरसिटी ट्रैवल करने वालों को जो है वो 100 रुपए फी लीटर रिलीफ दिया जाएगा, ट्रक्स को 70,000 रुपए पर महीना दिया जाएगा, पैसेंजर बसेस को 1 लाख रुपए पर महीना दिया जाएगा। लेकिन इस रिलीफ के साथ साथ जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, पंजाब ने और वफाक ने इस टाइम पर मुफ्त कर दी है और सिंध ने भी, आज सिंध के वजीर आला ने भी इस हवाले से पैकेज का अनाउंसमेंट किया है। लेकिन क्या इस हवाले से आगे लॉन्ग टर्म में कुछ होता हुआ नजर आ रहा है या नहीं आ रहा? जंग भी खत्म होनी है या नहीं होनी? दोनों टॉपिक्स पे बात करेंगे। राना सनाउल्लाह साहब मेरे साथ मौजूद हैं, मुशीर वजीर आजम बराए सियासी उमूर है। बहुत शुक्रिया राना साहब फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम। सेनेटर साहब, सबसे पहले जरा आगाज करते हैं, ये पेट्रोल बम से अवाम बिलबिला उठी है और अपोजिशन सरापा एहतजाज है। हुकूमत इसको कैसे अवॉइड कर सकती थी या कैसे रिलीफ थोड़ा बहुत दे सकती थी, थोड़ा माइल्ड कर सकती थी? मामला ये है कि पेट्रोल का जो एक सिस्टम जो है वो वेल इस्टेब्लिश था कि इसकी कीमतों में जैसे जैसे इजाफा होगा उसी तरह से जो है वो उसमें इजाफा जो है वो पास ऑन किया जाएगा, कमी होगी तो उसी तरह से जो है वो कमी जो है वो पास ऑन की जाएगी आवाम तक। और ये सिस्टम पिछले तकरीबन 3-4 साल से जो है बड़ा सक्सेसफुली जो है वो चल रहा है। अब या तो ये कहा जाए कि जी इजाफा तो हुआ ही नहीं है, गवर्नमेंट ने क्यों कर दिया है, तो बिल्कुल हम इस बात को फेस करने को तैयार हैं। आए बैठें, जो भी टीम जो है वो बैठना चाहती है वो आपके चैनल पे आके चैलेंज करे, कहीं पे चैलेंज करे, हम अपने जो पेट्रोलियम और फाइनेंस की टीम है उसके साथ बैठाते हैं। अगर ये साबित हो जाए कि पेट्रोल की कीमतों में बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर कोई इजाफा नहीं हुआ और हमने यहाँ पे कर दिया है, तो बिल्कुल जो सजा जो है वो लोग तजवीज़ करें, हम लेने को तैयार हैं। और अगर इजाफा हुआ है और उसने पास ऑन होना था, तो अब आप मुझे बताएं कि इसके कसूरवार हम हैं, इसकी वजह क्या है? इसकी वजह हुकूमत है, इसकी वजह जंग है जो इजराइल और ईरान के दरमियान जो है वो शुरू है और उसमें अमेरिका जो है वो उसमें जो है वो इजराइल की हमायत में जो है वो वहाँ पे बम्बार्डमेंट कर रहा है और वो मामला जो है वो आगे से आगे 1 हफ्ते में ख़त्म होने की बात थी, फिर 2 हफ्तों पे चलेगी, अब 1 महीना गुजर गया है। और अब जो कल की अमेरिकन प्रेसिडेंट की स्पीच है उससे ये मालूम नहीं पड़ रहा कि ये और महीना चलेगा या और 6 माह चलेगा। तो यहाँ पे तो ऐसी खौफनाक सूरत हाल भी पूरी दुनिया में पैदा होने वाली है कि शायद ये पेट्रोल जो है वो इतने में भी ना मिले, इससे दुगनी कीमत में भी ना मिले। तो फिर मामला ये है कि इन हालात को जो है वो जिस तरह से बाकी दुनिया ने फेस करना है उसी तरह से हमने भी एक बहादुर और एक रेजिलिएंट कौम के तौर पे हमने उसको करना है। उसके लिए हमें जो है वो अपनी तैयारी करनी होगी। ईरानियन भी तो एक कौम है ना, वो इस सूरत हाल में जिंदा भी है, पुरजोश भी है और जो है वो पुरअज़म भी है। तो हमें भी जो है वो इस मुश्किल में जो है ये वावेला करने की बजाय और अपने सियासी मकासद को आगे बढ़ाने की बजाय, आप मुझे बताएं कि ये जो सियासी तौर पे
جو صاحبان جو ہے وہ پروٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں ان سے کوئی پوچھے کہ بھئی یہ پروٹیسٹ کرو تم جو ہے وہ اسرائیل کے خلاف، یہ پروٹیسٹ کرو اس جنگ کے خلاف، جو جنگ جس نے پوری دنیا کو اس مصیبت سے جو ہے وہ دو چار کر دیا، اور آگے کوئی نہیں پتا کہ یہ مصیبت جو ہے اس سے بھی آگے بڑھ جائے. لیکن ران صاحب وہ حکومت کے خلاف پروٹیسٹ کرنا، لیکن ران صاحب ان کے سیاسی مقاصد ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے ان کے سیاسی مقاصد ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کے اپنے پارٹی کے سینئر رہنما خواجہ سعد رفیق صاحب کے تو کوئی سیاسی مقاصد نہیں ہو سکتے نا. انہوں نے بھی ٹویٹ کیا ہے کہ عوام کو ریلیف دینے کے لیے، غریب عوام کے مسائل کو حل کرنے کے لیے حکومت بھی کچھ کام کر سکتی تھی. فار ایگزامپل آپ لوگ جو ہے وہ لیوی کم کر سکتے تھے، آپ لوگ ٹیکسز کم کر سکتے تھے. جی بالکل انہوں نے بڑی صائب تجویز دی ہے، اور ان کو شاید معلوم نہیں ہوگا کہ اس تجویز کے اوپر ہم پہلے ہی عمل کر چکے ہیں، اور آئی ایم ایف سے ہم نے جو ہے وہ یہ معاملہ جو ہے وہ ٹیک اپ کر لیا ہے، اور ہمیں پوری امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی اس میں جو ہے وہ اگر 100% نہیں تو 50%، 50% نہیں تو 35% ہم کچھ نہ کچھ جو ہے وہ ان سے منوانے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور جیسے ہی وہ ریلیف حاصل ہوگا وہ اسی طرح سے جو ہے وہ عوام کو جو ہے وہ پاس آن کر دیا جائے گا. اس میں قطعاً ایک پیسے کی بھی، میں یہ کہتا ہوں کہ اگر اس قیمت کے بڑھانے میں جو ہے وہ جو بڑی ہے اس میں اگر کوئی ہمارا جو ہے وہ عمل دخل ہو، اور اس میں کوئی جھوٹ ہو کہ قیمتیں بڑی نہیں ہیں اور ہم نے بڑھا دی ہیں، اس میں جو ہے وہ کوئی چیز اگر آتی ہے، کل آ جائے پرسوں آ جائے، ہم اس کو پاس آن نہ کریں، اور اس کے علاوہ پھر ایک ریلیف بھی تو ہے نا. ہم نے ہر موٹر سائیکل والے کو 20 لیٹر کے اوپر جو ہے وہ ریلیف دینا ہے 2000 روپے کا. ہم نے ہر جو ٹرانسپورٹ میں جو بس جو ہے جو لوگوں کو جو ہے وہ انٹر سٹی یا بٹوین سٹی جو ہے وہ ٹریول کرواتی ہے، اس کو ہم نے 70,000 روپیہ مہینہ جو ہے وہ پیٹرول کی مد میں اس کو جو ہے وہ ٹارگیٹڈ سبسڈی یا سپورٹ جو ہے وہ ہم نے دینی ہے. ہم نے ہر چھوٹے کاشتکار کو جس نے اب ہارویسٹنگ کرنی ہے، کٹائیاں جسے کہتے ہیں، تو اس میں وہ اس نے ٹریکٹر چلانا ہے، تھریشر چلانا ہے، اسے ڈیزل کی ضرورت ہے، ہم اسے 1500 روپے فی ایکڑ، اگر کسی آدمی کے جو ہے وہ 4 ایکڑ ہے تو اس کو ہم 6000 روپے دیں گے، 8 ایکڑ ہے تو اس کو 12000 روپے دیں گے. تو یہ بھی جو ہے وہ ہم ساتھ ساتھ جو ہے وہ دے رہے ہیں. تو اس کے لیے بھی رقم درکار ہوگی. اگر ہمیں وہاں سے سبسڈی میں کمی آ جاتی ہے تو وہی رقم ہم یہاں پہ بھی دگنا کر سکتے ہیں. اس کو 2000 کی جگہ پہ 4000 کر دیں، 70 کی جگہ پہ 1.5 لاکھ کر دیں، اور اسی طرح سے 1500 کی جگہ پہ 3000 کر دیں. یہ بھی کر سکتے ہیں، اور پیٹرول میں بھی کمی لا سکتے ہیں. تو اس میں جو ہے وہ گورنمنٹ جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ یعنی ایگزامن ہونے کے جو ہے وہ اس سٹیج پہ کھڑی ہے کہ آپ بالکل ایکس رے کریں. اگر اس میں کوئی گورنمنٹ کا کوئی ادروائز کوئی اس میں معاملہ ہے کہ کسی جگہ پہ لوگوں کو جو ہے وہ صحیح طور پہ جو ہے وہ ریلیف یا قیمت جو ہے وہ چارج کی جا رہی ہے تو ہم ذمہ دار ہیں. رانا صاحب یہ ڈائریکٹ ریلیف، اس ڈائریکٹ ریلیف کے ساتھ ہی آپ نے ٹرانسپورٹرز کی بات کی، ٹرانسپورٹرز نے قیمتیں بڑھا دی ہیں بہت ساری جگہوں پر، سو وہ اس کی انفورسمنٹ کی بات بھی آئے گی. دوسرا یہ بات بھی ہے کہ انڈائریکٹ کتنا مسئلہ ہوگا، اشیاء خورونوش کی قیمتوں کے اندر اضافہ ہوگا، جو غریب ہے مزید غریب ہو جائے گا، اس کے لیے اور پرابلمز ہوں گی. سو انڈائریکٹ ایشوز بھی تو ہے نا رانا صاحب. اٹس ناٹ جسٹ کہ ڈائریکٹ کتنا ریلیف دیا جا رہا ہے، جو انڈائریکٹ امپیکٹ آئے گا انفلیشن کی فارم کے اندر، مہنگائی کی فارم کے اندر، اس کا کیا؟ نہیں، یہ ہمارا بات کرنے کا غلط طریقہ کار ہے. یعنی اس مشکل وقت میں لوگوں کو گمراہ نہ کیا جائے. پاکستان اس وقت دنیا میں اس مقام پہ کھڑا ہے کہ پوری دنیا پاکستان کے رول کی طرف دیکھ رہی ہے. پاکستان جو ہے اگر یہ جنگ والا مسئلہ نہ ہوتا تو پاکستان جو ہے وہ یعنی معاشی طور پہ بھی بڑی تیزی سے آگے بڑھنے کو تھا. معاملہ یہ ہے کہ یہ پاکستان کا مسئلہ کیسے ہے، پوری دنیا کا مسئلہ ہے بھائی. پوری دنیا میں جب پیٹرول کی قیمتیں بڑھیں گی تو اس سے جو ہے وہ انفلیشن بھی ہوگی اور باقی چیزوں کی قیمتیں بھی بڑھیں گی. صرف پاکستان میں نہیں بڑھیں گی، یہ پوری دنیا کو اس صورتحال کا سامنا ہے. تو اس دنیا کو جو جس صورتحال کا سامنا ہے، کیا اس میں ہم قصوروار ہیں؟ یہ پاکستان کی حکومت نے جنگ شروع کروائی ہے،
یا پاکستان کی حکومت جو ہے وہ اس کو بند کروا سکتی ہے اور وہ کوشش نہیں کر رہی؟ بھئی یہ ایک عذاب ہے، یہ ایک مصیبت ہے، یہ ایک قیامت ہے جو دنیا کے اوپر کسی نے مسلط کر دی ہے. تو اس کے اوپر پھر آپ اس میں جو ہے وہ آپ بتائیں مجھے کہ اس میں میں آپ کو یا آپ مجھے تانا دیں، تو یہ تو کوئی سوال کرنا از ناٹ تانا رانا صاحب، سوال کرنا از ناٹ تانا. اور چلیے آپ ابھی کہ جنگ جو ہے وہ ہوئی ہے تو اس کی وجہ سے مسئلہ ہے، مانا اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ باقی ممالک کے اندر بھی، کیمبوڈیا کے اندر 68% بڑھ گئی ہے پیٹرولیم کی مصنوعات کی قیمتیں، ویتنام کے اندر 50% بڑھی ہیں، ہمارے یہاں تو ماشاءاللہ 70% سے زیادہ بڑھ گئی ہیں. لیکن چلیے وہ بھی مان لیا. لیکن جنوری کے اندر ایک سروے آیا تھا رانا صاحب، اس سروے کے اندر 7 کروڑ لوگ جو ہیں، رانا صاحب میرا سوال سن لیجیے گا، 7 کروڑ افراد پاورٹی لائن سے نیچے چلے گئے تھے. اس سے پہلے بھی تو کوئی معاملات ٹھیک نہیں ہوئے تھے نا. وہ خام لوگوں کو پاگل کیا ہوا ہے، پتہ نہیں یہ چھوڑیں ان چیزوں کو. ان سرووں میں جتنی حقیقت ہے نا، ہم نے جو ہے وہ الیکشن کے دوران ہم بھی ان سرووں سے جو ہے وہ استفادہ کرتے رہے ہیں. چھوڑیں ان کو. آپ مجھے یہ بتائیں پاکستان میں کتنے لوگ ہیں جو رات کو بھوکے سوتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جو رات کو فٹ پاتھ پہ سوتے ہیں، جبکہ میں آپ کو نمبر بتاتا ہوں کہ انڈیا میں جو ہے وہ کتنے لاکھ لوگ جو ہیں وہ بھوکے سوتے ہیں اور کتنے کروڑ لوگ جو ہیں وہ انڈیا کے لوگ انڈیا کی گورنمنٹ سے سوال کریں. وہاں کا سروے بھی کوئی بھی نظر آیا کسی کو؟ ہم تو آپ سے سوال کریں گے کہ وہاں کی پہ پاورٹی لائن سے کتنے لوگ نیچے گئے، کتنے لوگ اوپر گئے. یعنی خواہ جو ہے وہ ایک پراپیگنڈا کرنے کے لیے ایک ایسے وقت میں جب ملک میں یونٹی کی ضرورت ہے تو یہ سروے جو ہے جو گڑ کے لے آتے ہیں یہ. اور جب ان سروے سے والوں سے پوچھتے ہیں کہ آپ نے یہ کتنے لوگوں سے پوچھا ہے جو آپ رائے کا اظہار کر رہے ہیں، تو وہ 25 کروڑ کے ملک میں سے کہتے ہیں جی ہم نے جو ہے وہ 500 لوگوں سے پوچھا ہے، اس میں سے جناب 90% نے یہ کہا ہے اور جو ہے وہ 20% نے یہ کہا ہے، 15% نے یہ کہا ہے. میں دعوے سے کہتا ہوں کہ آج بھی پاکستان میں الحمدللہ کوئی رات کو بھوکا نہیں سوتا اور کوئی جو ہے وہ فٹ پاتھ پہ بھی نہیں سوتا. رانا صاحب اس کا کریڈٹ نہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ لے سکتی تھی نہ آپ لے سکتے ہیں. اس کے اندر این جی اوز اور مخیر حضرات کا ایک بہت بڑا کردار ہے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ یہاں بہت سارے لوگ بھوکے نہیں سوتے ہیں، لیکن اس کے اندر بہت سارے گاڈ فیئرنگ لوگوں کا معاملہ بھی ہے. تو مخیر حضرات نے جو روزی روٹی ہے یا پیسہ جو ہے وہ وہاں سے دبئی سے یا وہ اپنا افریقہ سے کما کے لاتے ہیں پاکستان میں سے کماتے ہیں نا. رانا صاحب بہت سارے لوگ دبئی سے کما کے لاتے ہیں، بہت سارے لوگ ریمیٹس دیتے ہیں. ہماری ریمیٹنسز ہماری بیک بون ہے پاکستان کی اکانومی کی. نہیں، دبئی سے کما کے کوئی نہیں یہاں پہ لاتا. یہاں سے لے کے بعض جو ہے وہ دوڑ جاتے ہیں دبئی، وہاں سے لاتا کوئی نہیں ہے، مجھے پتا ہے. یہ جتنے مخیر حضرات ہیں سب نے پاکستان سے پیسہ کمایا ہے، پاکستان کا پیسہ ہے. چلے آپ سرویز کے اوپر یقین کر رہے ہیں رانا صاحب، مجھے یہ بتا دیجیے گا کل کو اگر کوئی سروے آتا ہے اور وہ کہتا ہے یہ حکومت بہت پاپولر ہو گئی ہے، یا کوئی سروے آتا ہے اور کہتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون اس ٹائم کی ٹاپ گورنمنٹ ہے، یا پاکستان مسلم لیگ نون سب سے پاپولر جماعت ہے، ہم اس سروے کو بھی نہ مانیں رانا صاحب؟ نہیں جی، میں تو نہیں مانتا. چلے ٹھیک ہے، ایٹ لیسٹ یہ بات کلیئر ہو گئی. اب ذرا آگے بڑھتے ہیں، پاکستان کی کوششوں کی طرف بڑھتے ہیں. پاکستان ڈپلومیٹک ٹائز اپنے استعمال کرتے ہوئے یو ایس کے ساتھ بھی اور ایران کے ساتھ بھی کوشش کر رہا تھا کہ یہ جنگ رک جائے، جس جنگ بیسیکلی منبع ہے ان سارے پرابلمز کا. رانا صاحب اس ٹائم پر وہ ڈپلومیٹک کوششیں، وہ سفارتی کوششیں کدھر ہیں اور ان سے اب کتنی ایکسپیکٹیشن ہے کہ کوئی اچھا رزلٹ نکل سکتا ہے؟ دیکھیں، پرائم منسٹر نے اور ڈی پی ایم اسحاق ڈار صاحب نے کچھ باتیں اپنے کیبنٹ کولیگز کے ساتھ ہمارے ساتھ کی ہیں جو کہ ان کی امانت ہے. تو ہم نے ان سے اجازت تو نہیں لی کہ ان چیزوں کو ہم میڈیا پہ شیئر کریں. اوکے. لیکن یہ میں ضرور کہہ سکتا ہوں کہ یہ کوششیں جو ہیں یہ اسی جو ہے وہ بھرپور طریقے سے جاری ہیں جتنی وہ کل کی یا پرسوں کی سپیچ سے پہلے تھی، اور وہ اتنے ہی پر امید ہیں جتنا وہ آج سے 4 دن یا 3 دن پہلے تھے. صحیح. اور اس میں جو ہے وہ 2 چیزیں ہیں، ایک تو ہرمز آبنائے ہرمز جو ہے وہ اس کے کھولنے کا معاملہ ہے، اور دوسرا معاملہ ہے جنگ میں پہلے سیز فائر ہوگا، اس کے بعد پھر جنگ بندی کے جو بھی معاہدہ یا جو بھی چیز ہوتی ہے. تو اس میں جو آبنائے ہرمز کے کھلنے اور سیز فائر کا معاملہ ہے اس میں کافی ہوپ فل ہے. اوکے. سو رانا صاحب ہوپ فل ہیں، لیکن کہیں تو کوئی رکاوٹ ہے.
وہ رکاوٹ کس سمت سے ہے؟ US، ایران یا تیسرا وہ جو اسرائیل بیٹھا ہوا ہے فساد کی جڑ اس کی طرف سے؟ رکاوٹ جو ہے وہ تو اسرائیل کی طرف سے. اس جنگ میں اگر کوئی شیطان ہے تو وہ اسرائیل ہے. امریکہ کو بھی گھسیٹ کے کوئی لے کے آیا ہے، اس میں بھی کئی قسم کی جو ہے وہ باتیں ہو رہی ہیں جو اب شیئر کرنا مناسب نہیں ہے. تو یہ اسرائیل ہے جو اس جنگ کو شروع کرنے والا ہے. اسرائیل ہے جو امریکہ کو اس میں لانے والا ہے. اسرائیل کی ہی انٹیلیجنس ہے جس نے یقین دلایا امریکن پریزیڈنٹ اور امریکن اسٹیبلشمنٹ کو بھی کہ جی یہ نیوکلیر بم جو ہے وہ بنانے جا رہے ہیں. اسرائیلی ہے جو ایران اور جو خلیج ممالک ہیں، عرب ممالک ہیں، ان کے درمیان مس انڈرسٹینڈنگ پیدا کرنے، ان کو آپس میں الجھانے، ان کو آپس میں لڑانے کے لیے جو ہے وہ بڑا ایک جو ہے وہ شاطرانہ کردار ادا کر رہا ہے. تو اس سارے مسئلے میں جو ہے وہ جو اصل جو یعنی برائی ہے نا وہ اسرائیل ہے. ٹھیک، اور اگر یہ مان جاتا ہے، ایران بھی مان جاتا ہے فار ایگزامپل ہائپوتھیٹیکلی، اور اسرائیل نہیں مانتا رانا صاحب، تو پھر یہ صورتحال کہاں کھڑی ہوگی کنسیڈرنگ کہ ڈپلومیٹک ٹاکس چل رہی تھی ایران اور US کی 2 دفعہ، اور دونوں دفعہ اسرائیل نے آ کر رخنا ڈالا ہے. دے پلیڈ دا رول آف اسپوائلر. نہیں، اگر US پیچھے ہٹ جاتا ہے تو اسرائیل تو اپنا ایران کی جو ہے وہ صرف 1.5 دن کی خوراک ہے، وہ تو مسئلہ کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے رانا صاحب، اب ایک اور طرف بھی تیاریاں چل رہی ہیں، سننے میں آ رہا ہے، سورسز بتا رہے ہیں کہ بھارت کی طرف بھی تیاریاں چل رہی ہیں. وہ اس پوری سچویشن کو ایک موقع غنیمت جانتے ہوئے پاکستان کے اوپر آپریشن سندور 2 کی طرف جانا چاہ رہے ہیں. ایک تو وہ افغانستان کی پراکسیز کی طرف سے، لیکن اب جو ہے وہ کچھ ایکٹیویٹی چل رہی ہے اس ٹائم سائڈ پر. خواجہ آصف صاحب نے بھی ایک ٹویٹ کیا، راجناتھ سنگھ کو باقاعدہ ٹیگ کر کے وہ بات کی. سو رانا صاحب یہ بتائیے گا کہ اس ٹائم پر انڈیا اور انڈیا کی جو جنگجوانہ جنگوسٹک تھاٹ پروسیس ہے وہ کدھر کھڑا ہے؟ نہیں، کوئی تیاری نہیں کر رہا. انڈیا صرف زبانی کلامی جو ہے وہ اپنے لوگوں کی جو ہے وہ کنزمپشن کے لیے جو ہے وہ کر رہا ہے اس قسم کی بیان بازی. یہ بات کافی حد تک طے ہے یا انشور ہے کہ انڈیا اب مئی 2025 والی حماقت نہیں کرے گا، اور اسے معلوم ہے کہ اگر اس نے حماقت کی تو اس کا جواب جو ہے وہ پہلے سے بھی زیادہ 10 گنا برا ملے گا اسے. باقی بیان شیان وہ ضرور دیں گے، اور جب وہ بیان دیں گے تو پھر آگے سے خواجہ صاحب کا بھی بیان جو ہے وہ بالکل اسی وقت بلکہ اسی دن آنا چاہیے، اس میں ڈیلے بھی نہیں ہونا چاہیے. رانا صاحب، یہ آپ کا جو بات میں آپ کی اسٹیٹمنٹ میں کانفیڈنس ہے، اس کا سورس کیا ہے؟ کوئی کنفرمیشن ہے کہ انڈیا اس طرح کی کوئی حرکت نہیں کرے گا؟ ہمیں یقین اپنے زور بازو پہ ہے. ہماری عسکری قیادت انڈر دی لیڈرشپ آف فیلڈ مارشل عاصم منیر اور ہماری مسلح افواج کے ایک جوان سے لے کے آفیسر تک جو ہے ان کا جو جذبہ ہے، جو ان کی پروفیشنل ٹریننگ ہے، جو ان کی کمٹمنٹ ہے، تو اس کے اوپر ہمیں یقین ہے کہ انڈیا جو ہے وہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ اس قسم کا اگریشن نہیں کرے گا. اگر کرے گا تو پھر اس کا جواب اس کو جو ہے وہ مئی 2025 سے بھی جو ہے وہ بڑھ کے ملے گا انشاءاللہ. پاکستان کو اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور باقی مسلمان ملکوں کو بھی. بریک کی طرف جانا ہے رانا صاحب، تھینک یو ویری مچ. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ذرا اپوزیشن سائڈ کا موقف بھی لیں گے. سی یو آفٹر دی بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. بریک میں جانے سے پہلے رانا ثناء اللہ صاحب کا موقف آپ سن رہے تھے. ابھی ذرا اپوزیشن کا موقف لیتے ہیں. شیخ وقاص اکرم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سیکرٹری اطلاعات ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. شیخ صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. شیخ صاحب، PTI کی طرف سے 2 پریس کانفرنسز کی گئی ہیں، یہ جو پیٹرول بم پھینکا گیا عوام کے اوپر، اس پہ ایک تو جس کے اندر باقاعدہ بیرسٹر گوہر صاحب آئے ہیں، تیمور جھگڑا صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ یہ عالمی سطح کے اوپر گڑبڑ ہے، لیکن سو اینڈ سو یعنی لیویز کم کر دیں اور ٹیکسز کم کر دیں اور آسٹریلٹی اینڈ باقی ساری چیزیں. دوسری طرف CM KPK کی طرف سے بھی یہ اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ ہم پاکستان کے عوام کے ساتھ ہیں، پاکستان کے مشکل وقت کے اندر ہم پاکستان کا ساتھ دیں گے. تو کیا ہم یہ کہیں کہ ایک تو آپ لوگ کیا ساتھ دے رہے ہیں، آپ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ یہ قیمتیں بڑھنی ہیں؟ دوسرا، پالیٹکس اسائڈ، اگر آپ گورنمنٹ میں ہوتے یعنی PTI گورنمنٹ میں ہوتی
تو آپ اس سچویشن کو کیسے ہینڈل کرتے ہیں؟ وہی کرتے جو ہم نے کیا تھا جب کرونا آیا تھا، ہم وہی کرتے جو ہم نے اس وقت کیا تھا جب روس کا اور یوکرین کا آپس میں جھگڑا تھا اور انٹرنیشنل آئل کرائسس ہو گئے تھے. بالکل ہم وہی کرتے. ہم یہ جتنے بھی لیویز ہیں ہم اس کو ختم کر دیتے پیٹرول کے اوپر، جس طرح ہم نے پہلے کیے تھے، ٹیکسز زیرو کرتے تھے. ہم وی وڈ ہیو گون بیک ٹو دی IMF اینڈ ٹولڈ دیم کہ لک ایٹ واٹ از ہیپننگ ان دس ریجن. پوری دنیا اس کرائسس کا شکار ہے. ہاؤ کین یو جسٹ ہاؤ ڈیئر یو کم اینڈ ٹیل اس کہ ایسے کریں اور اتنی سبسڈی دے سکتے ہیں اور آپ اس سے زیادہ نہیں دے سکتے. تو ایکسکیوز می، تو یہ تو 10,000 چیزیں ہیں جو ہم نے اس وقت کی تھی جو اب بھی کی جا سکتی تھی. اچھا زید صاحب، اس کے اوپر گورنمنٹ کہتی ہے کہ جو IMF نے ہماری آرم ٹویسٹنگ کی ہے وہ اس لیے کی ہے کیونکہ PTI نے اس ٹائم پر جو IMF سے کمٹمنٹس کی ہوئی تھی وہ پوری نہیں کی. سبسڈیز اتنی زیادہ دے دیں، جاتے جاتے ان کو پتا تھا کہ ان کی گورنمنٹ جا رہی ہے، انہوں نے زیادہ سبسڈیز دے دی. فوریکس ریزروز کے اندر کچھ رہا نہیں اور پھر IMF کے پاس ہمیں دوبارہ جانا پڑ گیا. تو اس لیے اس بار ہم لوگوں کے پاس جو شرائط ہیں بڑی مشکل ہے. یہ بالکل اسٹوپڈ بات ہے، یہ بالکل فضول بات ہے. ہماری یہ گورنمنٹ گئے ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا. یہ PDM 2 کی گورنمنٹ ہے، PDM 1 کی گورنمنٹ بھی آئی، PDM 2 کی گورنمنٹ. کب تک اپنی ناکامیاں جو ہے یہ عمران خان صاحب کی حکومت کے اوپر ڈال کے جو ہے یہ اپنا گزارا کرنے کی کوشش کریں گے؟ انہوں نے از غریب کو تباہ کر دیا ہے، کسان کو انہوں نے تباہ کر دیا، مزدور کو، دکاندار کو، صنعت کار کو، کاشتکار کو. انہوں نے تو لوگوں کا سروائیول جو ہے وہ امپاسبل کر دیا ہے. کچھ طریقہ کار ہے. 137 روپے اچانک جو ہے، مطلب پچھلے ایک مہینے کے اندر یہ دوسرا جو ہے وہ ریز ہے. دوسری دفعہ آپ نے اس کو بڑھایا اور سیدھا 137. اور دوسرا جو ڈیزل ہے وہ 184. مطلب ہے پاکستان کے اندر 1.5 ارب لیٹر 75 ملین لیٹر جو ہے آپ کا استعمال ہوتا ہے. آپ کی جو کنزمپشن ہے وہ پیٹرول کی اور آلموسٹ اتنا ہی ڈیزل کی ہے، 1.5 ارب. اگر میں 1 روپیہ بڑھایا جائے تو ایک مہینے کا مطلب پتہ ہے کیا ہے آپ کو؟ 1.5 ارب روپیہ جو یہ عوام کی جیب میں سے نکالتے ہیں. اگر اس کو سالانہ آپ دیکھا جائے تو اس حساب سے 18 ارب روپیہ یہ عوام کی جیب سے نکالتے ہیں. اور اگر یہ 100 روپیہ بڑھایا جائے اس حساب سے آپ اس کو کیلکولیٹ کریں تو سال کا آلموسٹ 6,000 ارب روپیہ یہ لوگوں کی جیب میں سے نکال رہے ہیں. 308 روپے. آپ یہ دیکھ لیں کہ since I'm being the devil's advocate over here، پھر وہاں پوائنٹ یہ آتا ہے کہ جو کووڈ کا ٹائم تھا وہ اس ٹائم پر تیل کی ترسیل بند نہیں ہوئی تھی، بلکہ تیل کی جو کھپت ہے وہ کم ہو گئی تھی کیونکہ لوگوں نے ٹریول کرنا کم کر دیا تھا، سوشل ڈسٹینسنگ چل رہی تھی، کاروبار کے ٹائمز تھے، تو اس لیے ان کے لیے جو تیل کی ضروریات تھی وہ ویسے ہی کم ہو گئی تھی. یوکرین رشیا وار کے اندر رشیا ہمیں کوئی ڈائریکٹ سپلائی کرتا نہیں تھا تیل، تو اس لیے ہم لوگ اتنا امپیکٹ نہیں ہوئے. اس ٹائم پہ گلف ریجن جس کا ہم تیل استعمال کرتے ہیں، عرب لائٹ، وہ افیکٹ ہو رہا ہے، وہ ریجن امپیکٹ ہو رہا ہے، پلس اسٹریٹ آف ہارموز بند ہے، تو اس لیے ہم لوگوں کے لیے پرابلم ہے. پوری دنیا کے اندر یہ تو خود ہمیں خود بتا رہے ہیں کہ اتنے شپس نہیں، یہ تو ہمیں خود بتا رہے ہیں کہ اتنے شپس آ گئے ہیں. شپس آ رہے ہیں لیکن قیمت بڑھ گئی ہے، وہ کہہ رہے ہیں آن دا وے ہے. نہیں یہ کوئی بات نہیں، قیمت بڑھ گئی ہے تو پیٹرول ڈیولپمنٹ لیوی جو ہے PDL کیوں بڑھایا؟ وجہ وہ کس کی جیب میں جا رہا ہے؟ مطلب ہے کہ آپ سیدھا پہلے 80 سے 105 اور 105 سے 160، وہ کس کی جیب میں جا رہا ہے؟ آپ صرف 1 مارچ سے ابھی تک آپ 142 ارب روپیہ ایکسٹرا وہ جو ہے ابھی تک لوگوں کی جیب میں سے نکال چکے ہیں. وہ کیوں بھائی، کس لیے؟ اچھا یہ سوال میں نے رانا صاحب سے کیا ہے، یہی سوال میں نے رانا صاحب سے کیا ہے کہ آپ لوگ کم از کم لیویز جو ہیں وہ تو کم کریں نا. لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس کے لیے ہم لوگوں نے IMF سے گفتگو کرنا شروع کر دیا ہے. دی گورنمنٹ ہیز آلریڈی ریچڈ آؤٹ ٹو IMF، اور اس کے علاوہ قیمت بڑھانے کے علاوہ ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں تھا. اس کا جواب دیں گے شیخ صاحب؟ رسپونس کریں گے؟ نہیں بالکل میں دوں گا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا لیم سا ایکسکیوز ہے. آپ کو لیوی زیرو کر دینی چاہیے تھی جو خطے کی پریویلنگ سچویشن ہے. اور دوسری بات ہے گورنمنٹس یہ دیکھتی ہیں کہ ان کی عوام کا لائیولیہڈ کیا ہے، کہ آپ نے عوام کا گلا گھونٹ کے آپ نے IMF سے اجازت لینی ہے کہ ہم ان کو مار رہے ہیں، ہمیں مرنے دیں یا نہ مرنے دیں. یہ نان سینس بات ہے، میں نہیں سمجھتا کہ ایسی بات ہے. انہوں نے جو 670 ارب روپے کا FBR کا ٹارگٹ جو شارٹ فال ہے وہ پورا کرنے کے لیے انہوں نے عوام کی جیبوں پہ ڈاکہ مارا ہے. PDL کی صورت میں انٹرنیشنل پرائسز بڑھتی ہیں، قیمتیں بڑھ جاتی ہیں، ٹھیک ہے، وہ ہم کسی حد تک اس کو برداشت بھی کر لیتے، مگر آپ ساتھ ساتھ ڈیولپمنٹ لیوی اور یہ ٹیکس آپ ساتھ ساتھ بڑھا دیتے ہیں اور آپ لوگوں کو پاگل بناتے ہیں. کلائمیٹ لیوی آپ علیحدہ لے رہے ہیں، فلانا سرچارج آپ علیحدہ لے رہے ہیں، ڈیولپمنٹ لیوی آپ علیحدہ لے رہے ہیں. یار آپ کر کیا رہے ہیں؟ ٹھیک
जिन बेचारों से आप निकलवा रहे हैं उनकी जेब में कुछ है निकालने के लिए, उनकी हड्डियों में से आप उनका गुदा निचोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। सो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिल्कुल इसको आउट राइटली रिजेक्ट कर चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐलान किया, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस या 2 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई है, बैरिस्टर गौर साहब ने इस्लामाबाद में की जिसमें तैमूर झगड़ा साहब थे जिसको प्रेफर करी थी, सलमान खराया साहब ने कहा, और वो एक जल्द जो है कॉन्फ्रेंस बुला रहे हैं, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस, तमाम पार्टीज को इसके ऊपर इकट्ठा करेंगे। जहां तक ये तेल वाला मामला है, भाई हम अवाम के साथ खड़े हैं, बिल्कुल हम इनकी किसी गुफ्तगू को ना मानते हैं, क्योंकि तो साफ नजर आ रहा है, फिगर्स हैं और ये झूठ नहीं बोलती है। सो एपीसी के अंदर सिर्फ अपोजिशन की जमातें होंगी शेख साहब, या दूसरी जमातें भी होंगी जो हुकूमती साइड पर? हुकूमती साइड वाले तो इस गुनाह के हिस्सादार है ना, वो हिम्मत करे ना, खड़े हों, बोले इस जुल्म के खिलाफ और अवाम के साथ खड़े हो जाए। जो अवाम के साथ खड़ा होगा, हम अवाम के साथ खड़े, हम उसके साथ खड़े होंगे। इसमें हम इस रौले में ही नहीं पड़ते। आप बैठे हुकूमत के अंदर हो, और ये एपीसी की तारीख क्या होगी शेख साहब, कुछ ये डिसाइड हुआ? ये हम तो बस अगले फ्यू डेज में करना चाह रहे हैं जी। ओके, बिल्कुल अगले 2-3 दिनों के अंदर करना चाह रहे हैं जी। राइट। और इसमें एमक्यूएम, एएनपी, बीएपी जो अवाम के साथ है जी, ये अवाम की बात है, जो अवाम के साथ है, इसके सब शिकार हैं, इस महंगाई के, छोटा बड़ा गरीब अमीर सब इसमें, कारोबार आपके तबाह हो जाएंगे। आप ये देखें कि आपकी महंगाई जो है वो 4% से सीधा 9.5% पे चली गई। आई एम टेलिंग यू, ये 40% तक जा सकती है। ट्रांसपोर्ट के किराए आज के दिन ही 60 से 70% ऊपर चले गए, और किराए ऊपर करेंगे, सवारी कम हो जाएगी, ट्रांसपोर्ट सेक्टर बैठ जाएगा, लोग नई गाड़ियां इस्तेमाल करते हैं। जब ये भी बता दीजिएगा कि सारे वज़राए आला की मुलाकात हुई है, वो मुलाकात के अंदर वजीर आजम साहब के साथ, उसके बाद फिर सिंध के वजीर आला ने भी आज ब्रीफिंग दी है, पंजाब की तरफ से ये अनाउंसमेंट आ गई कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है वो हम फ्री कर रहे हैं। तो केपीके की तरफ से कुछ अनाउंसमेंट रीइटरेट कर दें। देखें जी, ये जो पंजाब, ये जो सिंध और पंजाब वाले ये कर रहे हैं ना, ये सारा, ये आपको याद होगा कि ये दूसरा रेस है। पहला जब हुआ था तो उस पे सिर्फ केपीके ने किसानों के लिए, बाइक्स के लिए एक पैकेज दिया था। अब उस पैकेज के प्रेशर में, जो कि ऑलरेडी केपी पहले रेज में दे चुका है और उसको लेके चल रहे हैं, उसको और बढ़ाएंगे, उस प्रेशर में इन्होंने वही बाइक वाली स्कीम्स और वही किसान और पब्लिक ट्रांसपोर्ट आप मुझे ये बताएं कि पंजाब की करोड़ों की आबादी में आपके मतलब 40-42 से ऊपर अजला मौजूद हैं, ज्यादा, ठीक है, उसमें से कितने जिलों के अंदर पब्लिक ट्रांसपोर्ट मेट्रो मौजूद है, मुझे बताएं। ये जो अभी छोटे छोटे जिलों में, ये जंग में, सरगोदा में, पाकपत, यहाँ जो उन्होंने नई को 25-25, 30-30 बसें दी हैं, वो 50-50 लाख, 60-60 लाख की आबादी के जिले हैं, उसमें 20-20 बसें हैं, उसमें कितने लोग सफर करते होंगे? तो ये तो आप ऊंट के मुंह में जीरे के बराबर भी कोई नहीं है। हो गया शेख साहब, वो कह रहे हैं कि गरीब तरीन तबका एटलीस्ट उनको तो हम लोग हेल्प करें। बट शेख साहब, टाइम खत्म हो गया, बट थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम, वाज अ प्लेजर हैविंग यू। ब्रेक की तरफ जाने, ब्रेक के बाद वापस आएंगे एंड देन विल कंटिन्यू द शो। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले हम जरा सियासी साइड पर जानने की कोशिश कर रहे थे कि इस पूरे क्राइसिस के अंदर पाकिस्तान की पॉलिटिक्स किधर खड़ी है, लेकिन जरा सफारती साइड पर भी बात करते हैं। हमारे साथ इस वक्त आसिफ दुरानी साहब मौजूद हैं, एम्बेसडर आसिफ दुरानी, साबिक सफीर है बराए ईरान और अफगानिस्तान, दोनों सूरत-ए-हाल को जानते हैं। थैंक यू वेरी मच दुरानी साहब फॉर जॉइनिंग मी। दुरानी साहब, सफारतकारी तो पाकिस्तान की चल ही रही थी और बड़ी सक्सेसफुल सफारतकारी चल रही थी, लेकिन स्पीच भी आपने डोनाल्ड ट्रंप की सुन ली होगी। जितने भी एक्सपेक्टेशन थी कि शायद मामलात सही हो जाएं, वो अब डाई डाउन करती हुई नजर आ रही है। क्या ये सिचुएशन, ये एस्केलेशन किसी भी तरीके से अब एज ऑफ नाउ जिस पोजीशन पे हम खड़े हैं कम होती हुई नजर आ रही है? इट्स ओनली गोइंग टू एस्केलेट। मेरे ख्याल में अभी टेंशंस बरकरार हैं और इसमें रेट्रिक भी है, और जब वॉर जैसी सिचुएशन हो तो उसमें प्रोपेगेंडा भी बड़ा काम करता है। लेकिन यहाँ पे आप देखते हैं कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो है वो बजाय उनके कोई तर्जुमान कोई बात करें तो वो खुद भी डायरेक्ट आके कर लेते हैं, और फिर कभी उम्मीद दिला देते हैं, फिर वो उम्मीद जो है उस पर पानी डाल देते हैं। तो ये सिलसिला उनका शुरू से चला आ रहा है। उनके पहले टेन्योर में भी ऐसे ही था, जब उन्होंने ये न्यूक्लियर डील जो है उस पर पानी फेर दिया, फिर उन्होंने सख्त सैंक्शंस लगाई। ये सब पता है, इसलिए अब वो जो उसका तसलसल है जो अब जंग की सूरत में आ गया है, और उसके पीछे इजराइल है। तो अब इस सूरत में आप जब डिप्लोमेसी की बात करते हैं
جب ایک پارٹی جو ہے اس بات پہ تلی ہوئی ہے کہ اس نے سوسائڈل کورس اڈاپٹ کرنا ہے، میرا مطلب اسرائیل سے، اور اس کی پشت پہ جو ہے اگر امریکہ کھڑا ہے تو اس صورت میں آپ کو ڈیتھ اینڈ ڈسٹرکشن کے علاوہ کوئی خیر کی صورتحال نظر نہیں آتی۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایران کی جنگ سے خالی ایران متاثر نہیں ہو رہا، ہم سب متاثر ہو رہے ہیں۔ امیڈیٹلی تو گلف اسٹیٹس ہیں جہاں پہ امریکن بیسز ہیں جو ایران کے لیے ٹارگٹ ہیں، اسرائیل کے اندر بھی ہو رہا ہے، اس کو ایران نے ٹارگٹ کیا ہے، لیکن اس کا جو انڈائریکٹ امپیکٹ ہے وہ آئل پرائسز ہے، اس کے بعد اسٹریٹ آف ہارمز کا چوک ہو جانا، وہ ہمارے لیے خالی آئل ہی نہیں، باقی جو آمد و رفت ہے جو سمندر کے راستے ٹریڈ ہوتی ہے وہ متاثر ہو رہی ہے۔ ہمارے لیے یعنی تمام ریجن کے لیے اور دنیا کے لیے یہ ایک پریشانی کا باعث ہے، اور یہ ابھی فی الحال کم ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہا۔ So in other words, Durrani Sahel should brace for worse times کیونکہ آبنائے ہرمز اس سے پہلے تو کھلی ہوئی تھی نا، اس سے پہلے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا، اور اب ڈونلڈ ٹرمپ نے اس سے بھی ہاتھ اٹھا دیا ہے کہ یو ایس کو تو ضرورت ہی نہیں ہے کسی آئل کی آبنائے ہرمز سے، ہماری تو ایز سچ وہ بلو اکانومی بھی ادھر سے نہیں چلتی ہے۔ سو یہ جن کو افیکٹ ہوتا ہے وہ اس سے امپیکٹ ہوں گے، یورپ ہوتا ہے، چائنا ہوتا ہے، انڈیا ہوتا ہے، پاکستان ہوتا ہے۔ سو کیا ہم لوگ تیار ہو جائیں پھر اس سے بھی ابتر، اس سے بھی بدتر معاشی اینڈ گلوبل حالات کے لیے؟ میرے خیال میں تو آئل تو ایشو بھی نہیں تھا، وہ تو اپنے جو نیٹو پارٹنرز ہیں ان کو ایک طرح سے آپ سمجھیں کہ ریڈیکیول کرنا چاہتے تھے، تو وہ ان کے مخاطب وہ تھے، اس کا ایشو وہ نہیں تھا اسٹریٹ آف ہارمز، اور اس کا اب یہ چونکہ نیا ایشو بن گیا ہے اسٹریٹ آف ہارمز، امریکہ ڈائریکٹ انوالو ہو گیا ہے، تو اس لیے اب اس کی طرف آپ کو توجہ دینی پڑے گی، اور جو ممالک ہیں ریجن کے ان کو بھی سامنے آنا پڑے گا، اور ایک اس طرح کی ریجیم لانی پڑے گی جس میں انٹروسیونیس نہ ہو، جس میں ایک دوسرے کو وہ بلیک میل نہ کر سکیں، ایک دوسرے کو جو ہے وہ بلاک نہ کر سکیں، اس طرح کی ریجیم لانے کی ضرورت ہوگی۔ اب آپ دیکھ لیں کہ امریکہ کی جو بیسز ہیں گلف اسٹیٹس میں تقریباً 13 بیسز ہیں، اس کا ظاہر ہے اب وہ بھی سوال آئے گا کہ ان کی کیا ضرورت ہے۔ اگر آپ ایران سے کہیں گے کہ اس کو اسٹریٹ آف ہارمز جو ہے اس کو ہمیں ہر وقت کھلا رکھنا پڑے گا اور اس کو ریجیم کا حصہ بننا پڑے گا جس کے تحت کبھی کوئی رکاوٹ نہ آ سکے، تو یہ ایسے اب ایشوز ہیں جو اب نئے کھل کے سامنے آئے ہیں اور ان کے لیے جو ہے حل تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ رائٹ، لیکن دورانی صاحب اس ٹائم پر کائنڈ آف یو ایس پیٹرو ڈالر کا ڈیمائز اور پیکس امریکانا کا اینڈ نظر آ رہا ہے، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم یو ایس میں بھی ایک کام چل رہا ہے۔ پیٹ ہیگسیت نے یو ایس کے آرمی چیف اینڈ یو ایس کے مزید 2 جنرلز کو فورسڈ فائر کر دی ہے ایک طرح سے، اینڈ اس سے پہلے بوٹس آن گراؤنڈ کی آلریڈی بات چل رہی تھی ڈفرنٹ ایرینین آئلینڈز پہ، جس میں خارگ آئلینڈ اور چشمہ آئلینڈ بھی موجود ہے۔ سو آپ کو وہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، بوٹس آن گراؤنڈ کی سچویشن ڈیولپ ہو رہی؟ مجھے مشکل لگتا ہے، اگرچہ اس معاملے میں بہت زیادہ جو ہے بوٹس آن گراؤنڈ کو رومانٹیسائز کیا جا رہا ہے، یہ جو نیو کونز ہیں امریکہ کے اندر اور یہ ایونجلسٹ ہیں اور اس کے بعد یہ زائنسٹ ہیں، ان کا یہ کوشش ہے، لیکن میرے خیال میں اوور آل جو پروفیشنل لیول پہ امریکہ میں اس کی اپوزیشن ہے، اور وہ جو پروفیشنلی خالی امریکہ ہی نہیں، جتنے بھی جو ہے آپ جن سے بات کریں گے وہ یہ کہیں گے چونکہ ایران کی ٹیرٹری ہے، ایران اس وقت قابل، تو آپ کو اگر آپ حملہ کریں گے تو آپ کو جو ہے ہیوی کیجوالٹیز کے لیے تیار رہنا پڑے گا، اور اس وقت بڑا کوشچن امریکہ کے اندر یہ ہے کہ کیا امریکی جو ہیں اتنی ہیوی کیجوالٹیز جو ہے وہ باڈی بیگز اپنے ملک میں لینے کو تیار ہیں یا نہیں، تو یہ تمام چیزیں آپ کو دیکھنی پڑیں گی۔ امریکن پریزیڈنٹ جتنے بھی باڈی بیگز گئے ہیں تو وہ وہاں پہ ان کی جو ہے تجدید اور تکفین کے لیے موجود رہے، تو سوچیں کہ یہ اگر ریٹ بڑھ گیا تو پھر اس کا مطلب ہے وہ تو وہیں پہ جو ہے قبرستان میں ہی کھڑے رہیں گے،
ठीक हो गया। क्योंकि वो जब आप इन्वेडिंग आर्मी होंगे तो आपको एम्बेसडर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। आसिफ दरानी साहब हमारे साथ मौजूद थे। इन एन अदर न्यूज, पाकिस्तान जो है वो $2 बिलियन यूएई के वापस कर रहा है। ये भी एक बड़ी खबर है, इसलिए क्योंकि 6% सूद हम लोगों को देना पड़ता था। यूएई ने सोर्सेस के मुताबिक डिमांड की थी या रिक्वेस्ट की थी पाकिस्तान से कि वापस दे दे इस सारी सूरत हाल के अंदर। इसको भी हम डिस्कस करेंगे, इकोनॉमी को भी डिस्कस करेंगे मजीद इंशाल्लाह कल। टेक गुड केयर ऑफ योरसेल्फ। अनीका निसार साइनिंग ऑफ।